السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فخر ہندوستان خواجہ خواجگاں حضور سیدنا خواجہ رحمۃ اللہ نائب رسول سرکار حضرت سیدہ ماں حبیب النساء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہا کی بارگاہ رحمت ابا شریف میں کل انشاء اللہ تعالیٰ 2 جنوری 2018 بروز منگل بوقت صبح 11 بجے تا بعد نماز عصر تک انشاء اللہ تعالیٰ 120 سے زائد آثار شریف و تبرکات کی زیارت کا اہتمام کیا گیا ہے. کل صبح 11 بجے بارگاہ نائب رسول کے احاطے میں موجود مدینہ مسجد کے روبرو آثار مبارک کی محفل منعقد ہوگی, جس کی صدارت حضرت شاہ غلام نقشبند حفیظ پاشا صاحب سجدہ نشین بارگاہ نائب رسول رحمت ابا شریف فرمائیں. ان آثار مبارکہ میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارکہ, زلف مبارکہ, تسبیح مبارکہ کا حصہ, کملی مبارکہ کا حصہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار مبارکہ کی مٹی, اہل بیت اطہار و خلفائے راشدین کے ریش مبارکہ, مزار حضرت سیدنا علی علیہ السلام کی لکڑی, حضرت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے اوڑھنی مبارکہ کا حصہ, حضرت سیدنا غوث اعظم دستگیر ایران پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گنبد شریف کا پتھر, مزار کا غلاف مبارکہ اور پیران پیر سرکار کا آستین مبارکہ و دیگر کے علاوہ 17 قسم کا پانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کے مبارکہ کا پانی, جس کٹورے میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دودھ و شہد پیا کرتے, اور اس کٹورے مبارکہ میں 40 دن رکھا ہوا پانی انشاء اللہ تعالیٰ ان تبرکات و آثار مبارک کی زیارت کل صبح 11 بجے کروائی جائے گی. تمام شمع رحمت کے پروانوں سے, محبان اولیاء سے ادب التماس کی جاتی ہے کہ آثار مبارک کی محفل میں شرکت فرمائیں اور زیارت کریں. آپ دیکھ رہے ہیں رحمت آباد ٹی وی نیوز یوٹیوب چینل. میرا نام ہے محمد عبدالرفیق نوری خادری نقشبندی خلیفہ حضرت شاہ غلام نقشبند حفیظ پاشا صاحب سجدہ نشین بارگاہ نائب رسول رحمت آباد شریف. مزید تفصیلات کے لیے 9966378248 پر ربط پیدا کیا جا سکتا ہے. رحمت آباد شریف.